إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. قابل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، ہماری اس دنیا میں پیدائش آخرت کی تیاری کے لیے ہے. آخرت کی کامیابی ہماری دنیا کی کامیابی ہے، اگرچہ کہ دنیا میں ہم ظاہری طور پر دنیاوی مال و متاع کے اعتبار سے ناکام و نامراد ہی کیوں نہ ہوں. اور آخرت میں اگر ناکامی ہو تو یاد رکھیں، دنیا کی کوئی دولت، دنیا کا کوئی مقام، دنیا کا کوئی مرتبہ ہمیں کبھی کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا. یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ بقلب سلیم.
قیامت کے دن پر ہم تمام کا ایمان ہے، ہم تمام یقین رکھتے ہیں کہ ہم میں سے ہر ایک کی موت کے بعد اس کے حساب و کتاب کی ابتدا ہو جاتی ہے، قبر میں اس کی نیکیوں برائیوں کے اعتبار سے یا تو نعمتیں یا عذاب اور تکلیفیں شروع ہو جاتی ہیں، اس پر ہم تمام کا ایمان ہے۔ اور جب قیامت قائم ہوگی، انفرادی اجتماعی تمام حساب و کتاب شروع ہو جاتے ہیں، جس دن کسی بھی آدمی کا حساب و کتاب کسی دوسرے آدمی سے ڈھکا چھپا نہیں رہتا، تمام کے سامنے یا تو کامیابی نصیب ہوتی ہے، سب کے سامنے سرخ روئی نصیب ہوتی ہے، چہرہ روشن ہوتا ہے، یا پھر سب کے سامنے رسوائی اٹھانی پڑتی ہے، سب کے سامنے چہرہ سیاہ اور داغدار کر دیا جاتا ہے، سب کے سامنے رسوائی کے اعلانات کیے جاتے ہیں۔ وہ سب سے اہم دن، وہ سب سے بڑا دن، اور سب سے عظیم دن، اور سب سے ہولناک اور خطرناک دن ہے۔ جس دن کی تیاری کرنے کا ہمیں حکم ملا ہے، وہ قیامت کا دن کہ جب وہ قائم ہو جائے، ہر کوئی پریشان ہوگا، حتیٰ کہ تمام کے تمام انبیاء، تمام کے تمام رسول بھی پریشان ہوں گے قیامت کی ہولناکیوں کو دیکھ کر کے، قیامت کی سنگینیوں کو دیکھ کر کے ہر کوئی پریشان ہوگا، ہر کوئی بدحال ہوگا۔ لوگ انبیاء کی عظمت کو جانیں گے، انبیاء کی عظمت کو پہچانیں گے، دوڑتے دوڑتے انبیاء کے قریب پہنچیں گے، ان سے سفارشوں کی درخواستیں کریں گے، لیکن تمام کے تمام انبیاء یہی کہتے ہوئے کہ آج رب ایسا غصے میں ہے کہ آج تک نہ کبھی وہ ایسے غصے میں تھا، نہ آج کے بعد کبھی ایسے وہ غصہ ہوگا۔ نفسی نفسی ان کو اپنی جان کی، اپنی حفاظت کی، اپنی ضمانت کی پڑی ہوگی، ہر کسی کو نفسی نفسی کا عالم ہوگا۔ ایسے قیامت کے دن جس دن ہر کوئی رب ذوالجلال کے سامنے حساب و کتاب کے لیے پیش ہوگا، سوائے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی اور کو جرت نہ ہوگی، کسی اور کو ہمت نہ ہوگی، وہی آگے بڑھیں گے، اللہ کے دربار میں سجدہ کریں گے، اللہ کے حق میں، امت کے حق میں اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں گے، گزارشیں کریں گے، حساب و کتاب کی ابتدا کی اللہ سے التماس کریں گے۔ رب کہے گا، یا محمد ارفع رأسک سل تعطہ واشفع تشفع، اے نبی اپنا سر اٹھاؤ، مانگو تم کیا مانگتے ہو تمہیں ملے گا، مانگو تمہیں جو مانگنا ہے ملے گا، سفارش جس کی کرنی ہو سفارشیں قبول کی جائیں گی، اس کے بعد جا کر کے حساب و کتاب شروع ہوگا۔ اس قیامت کے دن کے مختلف نام قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیے ہیں، کہیں پر اس کو القارعہ کہا، یعنی دلوں پر دستک دینے والی، کھٹکھٹانے والا دن، کھٹکھٹانے والی قیامت، کہیں پر یوم التناد اسے کہا، کہ وہ دن جو جس دن ہر کوئی ایک دوسرے کو پکارے گا کوئی مدد کے لیے، کسی تعاون کے لیے، اور کہیں اس کو یوم الفصل کہا گیا کہ یہ فیصلے والا دن ہوگا، اور کہیں اس کو یوم النشور کہا گیا کہ جس دن تمام کے تمام لوگ اپنی قبروں سے اٹھ کر کے دوڑیں گے، اپنے حساب و کتاب کی طرف لپکیں گے، اور کہیں اس کو یوم الدین کہا گیا
کہ جس دن اللہ تعالیٰ تمام کا حساب و کتاب لیں گے۔ کہیں اس کو یوم البعث کہا گیا کہ جس دن پوری مخلوقات کو اٹھایا جائے گا حساب و کتاب کی خاطر، اور کہیں اس کو یوم الحساب کا نام دیا گیا جو حساب و کتاب کا دن ہوگا۔ تو معزز حاضرین، اس دن کی تیاری کا ہمیں حکم ملا ہے۔ وہیں پر ایک اور نام اللہ نے اس دن کا دیا ہے جس سے ایک مسلمان کا دل کانپ اٹھے، یوم الحسرہ۔ یوم الحسرہ، حسرت و ندامت کا دن، افسوس کرنے کا دن، رونے گڑگڑانے کا دن، اپنے کیے کے پچھتاوے کا دن۔ وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ، اللہ تعالیٰ نے اس کا نام بیان کرتے ہوئے کہا کہ اے نبی، آپ ان کو اس دن سے ڈرائیے جو حسرت والا دن ہوگا، ندامت والا دن ہوگا۔ اِذْ قُضِيَ الْأَمْرِ، جب تمام فیصلے اللہ کی طرف سے کر دیے جائیں گے، وَهُمْ فِي غَفْلَةِ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، جب اس کا فیصلہ کیا گیا، اس دنیا میں یہ لوگ زندہ تھے، ان کو پتا چلا تھا، غفلت کا شکار تھے، ایمان نہیں لا رہے تھے، ایسے دن سے اے نبی آپ ان کو ڈرائیے۔ تو معزز حاضرین، قیامت کے جو نام ہے ان ناموں میں سے ایک نام یوم الحسرہ ہے، حسرت و ندامت کا دن۔ یقیناً جس آدمی کے حق میں حسرت و ندامت کا دن یہ بن جائے، یقیناً وہ دن اس کے لیے بڑی ہی رسوائی کا دن ہوگا، اور سب سے زیادہ رسوا کفار ہوں گے، مشرکین ہوں گے، جنہوں نے اللہ کو قبول نہ کیا، اللہ پر ایمان نہ لایا، اللہ کے نبی کی رسالت تسلیم نہ کی، دین کو قبول نہ کیا، دین اسلام کو ٹھکرایا، سب سے زیادہ حسرت و ندامت کا یہی شکار ہوں گے۔ لیکن اس دن کوئی ندامت، کوئی پچھتاوا، کوئی حسرت، کوئی معذرت، کوئی ایکسکیوز، کوئی معافی کبھی کسی کو کوئی کام نہ دے گی۔ جو چیزیں اس دنیا میں کام دینی ہیں وہی کام دینی ہیں۔ ایک مرتبہ آنکھ بند ہو جائے، قیامت کے دن اٹھا لیے جائیں، اس دن صرف حساب و کتاب ہوگا، عمل کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی۔ آج عمل ہے، کل حساب و کتاب ہے، کل صرف حساب ہوگا، عمل کی کوئی گنجائش نہ ہوگی۔ تو معزز حاضرین، جب اللہ نے اس دن کا نام حسرت و ندامت کا دن رکھا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس دن کی حسرت سے بچنے کی خاطر جو کام ہمیں کرنے چاہیے، اس دن کی حسرت سے جو کام ہمیں بچا سکتے ہیں، ان کاموں کی پہچان کریں، نیک اعمال کر لیں، بھلائیاں کر لیں، ان کاموں سے اپنے آپ کو بچا لیں جو کام قیامت کے دن ہمیں پچھتانے کی نوبت لائیں گے۔ لیکن اس دن کا پچھتانا انسان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا۔ یوم لا ينفع الظالمین معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار، یہ وہ دن ہوگا کہ جس دن ظالم ہزار معذرت کر لیں، ہزار آ کر کے اپنے ہیلے بہانے پیش کرنے، ہزار آ کر کے اپنے اپنے عذر پیش کرنے لگے، لا ينفع الظالمین معذرتهم، کوئی عذر ان کو کام نہیں دے گا، ولہم اللعنہ، ان پر لعنتیں ہی لعنتیں ہوں گی، ولہم سوء الدار، اور سب سے بدترین ٹھکانہ ان کے حق میں کیا جائے گا۔ تو معزز حاضرین، یوم الحسرہ کی حسرتوں سے ہمیں بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ جہاں تک ہو سکے، کوئی بندہ کسی نیکی کے کام کو چھوٹا سمجھ کر آج نہ چھوڑے، کسی برائی کے کام کو چھوٹا سمجھ کے آج نہ کرے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آج کی ہوئی چھوٹی سی برائی قیامت کے دن حسرت و ندامت کا ذریعہ بن جائے، اور آج چھوڑا ہوا چھوٹا سا عمل قیامت کے دن ہمارے لیے حسرت و ندامت کا باعث نہ بن جائے۔ ہم یہ نہ کہنے لگے کہ کاش میں نے یہ کر لیا ہوتا، کاش میں نے یہ کر لیا ہوتا۔ معزز حاضرین، اس دن کی حسرت و ندامتوں سے بچنے کے لیے آج کی زندگی کو، آج کی سہولتوں کو،
آج کی حیثیتوں کو، آج کی طاقت کو، آج کے وقت کو اور آج کی اللہ کی دی ہوئی سہولتوں کو آپ غنیمت تصور کریں، قیامت کے دن کی حسرت سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، یقیناً وہ حق والا دن ہے جب آ جائے تو اس دن سے بچانے والی کوئی ذات کوئی طاقت نہیں ہوگی۔ معزز حاضرین، میں کچھ ایسے اعمال کا تذکرہ کروں گا کہ جن اعمال کے نہ کرنے پر قیامت کے دن ایک مسلمان حسرت کرے گا، پچھتائے گا، ندامت کرے گا۔ ان میں سے ایک عمل یہ ہے جس کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے الفاظ میں بیان کیا، اقرأوا سورۃ البقرہ، اقرأوا سورۃ البقرہ فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ سورہ بقرہ کی تلاوت کیا کرو، سورہ بقرہ کی تلاوت کیا کرو۔ سورہ بقرہ کی تلاوت برکت والا عمل ہے، اس سے زندگی میں، صحت میں، روزی میں، گھروں میں، ہر اعتبار سے اللہ تعالیٰ برکتیں ڈالتا ہے۔ سورہ بقرہ برکت والا عمل ہے، سورہ بقرہ برکت والی تلاوت ہے، اس کو کبھی نہ چھوڑو، اس کو پابندی کرو۔ وَتَرْكَهَا حَسْرَةً، اللہ کے نبی نے کہا کہ دیکھو سورہ بقرہ نہیں پڑھو گے، سورہ بقرہ چھوڑ دو گے، حسرت کرو گے، ندامت کرو گے، پچھتاؤ گے قیامت کے دن، افسوس کرو گے قیامت کے دن اگر سورہ بقرہ کو تم نے اس دنیا میں چھوڑ دیا، سورہ بقرہ کی تلاوت تم نے اپنے گھروں میں، اپنی زندگیوں میں نہ رکھی۔ حسرت و ندامت ہوگی اس دنیا میں بھی، اور آخرت کی حسرت تو سب سے بدترین حسرت ہے۔ وَلَا تَسْتَطِيعُهَا الْبَطَلَةَ، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جتنے باطل پرست ہیں، جتنی غلط حرکت کرنے والے ہیں، جتنے جادوگر ہیں اور جتنے غلط قسم کے کام کرنے والے ہیں، وہ اس آدمی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے جس کی زندگی میں سورہ بقرہ ہو، اس آدمی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے جس کی زندگی میں، جس کی تلاوت سورہ بقرہ کی ہوتی ہو۔ تو معزز حاضرین، سورہ بقرہ کی تلاوت کرنا، اس کی تلاوت کو اپنی زندگی کی عادت بنانا، اور ہو سکے تو اس کی تلاوت کو اپنے گھروں میں خاص طور پر کرنا، کیونکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہو وہاں پر شیطان اپنا کوئی اثر نہیں رکھتے، شیطان وہاں پر کوئی عمل دخل نہیں رکھتے، شیطان کے کوئی نقصان ہوا نہیں ہوتے جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہو۔ اور قیامت کے دن یہی سورہ بقرہ اور آل عمران، ان کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قیامت کا دن ہوگا، یہ سورہ بقرہ اس کی تلاوت کرنے والوں کو سایہ کرنے کے لیے آئے گا۔ جس دن ہر کوئی پریشان ہوگا، سورج سروں کے بالکل قریب ہوگا، ہر کوئی اپنے گناہوں سے پسینے میں لت پت ہوگا، ہر کوئی بالکل پریشانی کی بے استعب غلط کیفیت میں ہوگا، تو ایسے حالات میں سورہ بقرہ کے تعلق سے اللہ کے نبی فرماتے ہیں پرندوں کے جھنڈ کی طرح، جیسے پرندے مل کر کے ایک جگہ اڑتے ہیں، جھنڈ بنا کر کے اڑتے ہیں، ویسے پرندوں کے جھنڈ کی طرح، یا بعض روایات کے مطابق دو بڑے بڑے بادلوں کی شکل میں آ کر کے سورہ بقرہ آل عمران اپنی تلاوت کرنے والوں کو سایہ دیں گے۔ تو معزز حاضرین، ویسے عمومی طور پر قرآن مجید کی تلاوت ہمارے لیے برکت کا باعث ہے، لیکن بالخصوص سورہ بقرہ کی تلاوت کرنا یہ برکت کا ایک بہترین ذریعہ ہے، اور سورہ بقرہ کو ترک کر دینا، سورہ بقرہ کو چھوڑ دینا یہ حسرت و ندامت کا ذریعہ ہے۔ قیامت کے دن کے پچھتاوے سے اگر بچنا ہے، سورہ بقرہ کو اپنی زندگیوں میں رکھیں، اور خاص طور پر آج کل کی ہماری اپنی زندگیاں جس میں حسد بہت زیادہ ہے، دشمنیاں بہت زیادہ ہیں، ایک دوسرے کے خلاف ہر کوئی کسی نہ کسی طریقے سے حسد و بغض کا شکار ہے، ایسے حالات میں حفاظت کا ایک بہترین ذریعہ سورہ بقرہ ہے، اس کی بندہ تلاوت کرے تو اللہ تعالیٰ اس کی پوری حفاظت فرماتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، اسی طریقے سے قیامت کے دن جو چیزیں حسرت و ندامت کا باعث بنیں گی، جس پر آپ کو افسوس ہوگا، پچھتائیں گے، لیکن پچھتانے کا کوئی فائدہ نصیب نہیں ہوگا، یاد رکھے آپ کی کوئی بھی مجلس، آپ کی کوئی بھی بیٹھک، کہیں کسی سے مل کر کے آپ بیٹھے ہوں،
دو چار آپ نے بات چیت کی ہو، آپ بیٹھ کر کے بات چیت کر کے وہاں سے اٹھے، لیکن اس مجلس میں، اس بیٹھک میں اگر آپ نے نبی کریم علیہ السلام پر درود نہ بھیجا ہو، اللہ کا ذکر نہ کیا ہو، اللہ کا نام نہ لیا ہو، اللہ کے نبی پر درود کا اہتمام نہ کیا ہو، ایسی تمام مجلسیں قیامت کے دن، ایسی تمام مجلسیں قیامت کے دن حسرت و ندامت کا باعث بنیں گی، افسوس کریں گے، ندامت کریں گے کہ کاش میں ایسی بیٹھکوں میں نہ ہوتا، کاش میری کوئی ایسی بیٹھک نہ ہوتی۔ تو اپنی تمام بیٹھکوں میں، چاہے وہ آپ کی کوئی خاندانی بیٹھک ہو، چاہے وہ آپ پڑھنے کے لیے بیٹھے ہوں، چاہے آپ کوئی ڈیل کرنے کے لیے بیٹھے ہوں، چاہے جس مقصد سے آپ کسی اور کے ساتھ مل کر بیٹھے ہوں، یا آپ اکیلے میں بھی کیوں نہ ہو، یاد رکھیں جب کبھی آپ کو کسی بیٹھک کا موقع ملے، اللہ کا نام ضرور لے لے، اللہ کے نبی پر درود ضرور بھیج دے۔ جس بیٹھک میں اللہ کا نام اللہ کے نبی پر درود نہ ہو، یاد رکھے وہ تمام کی تمام بیٹھک قیامت کے دن حسرت و ندامت کا باعث بنے گی، پچھتاوے کا باعث بنے گی۔ اس سے اگر بچنا ہے تو اپنی مجلسوں میں اللہ کو آباد رکھو، اپنی مجلسوں کو نبی کریم علیہ السلام پر درود کے ذریعے آباد رکھو، تو قیامت کے دن حسرت و ندامت سے اللہ تعالی حفاظت فرمائیں گے۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، ما قعد قوم مقعدا لم يذكروا فيه اللہ عز وجل ويصلوا على النبی الا كان عليهم حسرة يوم القيامة، کہ جب کبھی کچھ لوگ کہیں مل کر کے بیٹھیں جس میں اللہ کا انہوں نے نام نہ لیا ہو، نبی کریم علیہ السلام پر درود نہ بھیجا ہو، تو یاد رکھیں قیامت کے دن حسرت کا، ندامت کا، پچھتاوے کا، رونے کا باعث بنے گی وہ مجلسیں۔ اگرچہ آپ اکیلے ہوں، سامنے والے غیر مسلمان کیوں نہ ہو، اگرچہ آپ ایسی بیٹھک بیٹھے ہوں جس میں کوئی تجارتی لین دین ہو، کوئی مسئلہ ہو، کوئی بھی بات چیت ہو، کم از کم آپ اگر ایک اکیلے مسلمان بھی کیوں نہ ہو، آپ کی زبان پر، آپ کے دل میں اللہ کا نام ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی پر درود بھیجنا اپنی زندگی کا ایک عادت ڈال لے، اپنی زندگی کا ایک رواج بنا لے، طریقہ بنا لے کہ جب کبھی زبان خالی ہو، اللہ کا ذکر ہو، اللہ کے نبی پر درود ہو، تمام مجلسیں حسرت و ندامت سے بچ سکتی ہیں، ورنہ ایسی مجلسیں قیامت کے دن حسرت و ندامت کا باعث بنتی ہیں۔ معزز حاضرین، اپنی مجلسوں کی حفاظت کریں، اپنی بیٹھکوں کی حفاظت کریں۔ جن مجلسوں میں حلال کام ہو، جن مجلسوں میں خیر کے کام ہو، بغیر اللہ کے نام کے حلال ہو، بغیر اللہ کے نبی پر درود کے حلال ہو، ایسی مجلسیں قیامت کے دن حسرت و ندامت کا باعث بنیں گی۔ تو ان مجلسوں کا کیا کہنا جس میں غیبت ہو، جس میں بہتان ہو، جس میں جھوٹ ہو، جس میں الزام ہو، جس میں فحاشی ہو، جس میں دھوکہ ہو، جس میں ایک دوسرے کو چیٹ کیا جائے، جس میں ایک دوسرے کے خلاف سازشیں کی جائیں، جس میں فحاشی کی باتیں کی جائیں، جس میں فحاشی والی تصویریں پیش کی جائیں، یہ مجلسیں تو قیامت کے دن عذاب اور وبال بن کے آئیں گی۔ ایسی بیٹھکیں قیامت کے دن عذاب اور وبال بن کے آئیں گی۔ اگرچہ آپ اپنی بیوی کے ساتھ رات کے اندھیرے میں اکیلے اپنے بیڈ روم میں بیٹھے ہوں، جو کہ جائز بیٹھک ہے، دونوں کے جائز تعلقات ہیں، بغیر اللہ کے نام کے تعلقات بھی درست نہیں ہوتے، ورنہ شیطان داخل ہو جاتا ہے، آپ لوگ سب جانتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اپنی بیٹھکوں کی حفاظت کریں۔ شیطان کا شر بڑا سخت ہے، لیکن اللہ کا ذکر ہو جائے تو شیطان کا شر بڑا کمزور پڑ جاتا ہے۔ اور معزز حاضرین، قیامت کے دن جو اور حسرتوں والے عمل ہیں، ندامت والے عمل ہیں، بہت سے نیکیوں کے کام آپ نے کیے ہوں گے، بھلائیوں کے کام آپ نے کیے ہوں گے، قیامت کا دن ہوگا، ان اعمال پر آپ افسوس کریں گے۔ وجہ کیا ہے کہ آپ نے اس اپنے نیک عمل میں کوئی غلط چیز داخل کر دی ہوگی، یا تو نیتوں میں کوئی کھوٹ آ گیا ہوگا، نیتوں میں ریاکاری آ گئی ہوگی، یا پھر اس عمل کو آپ نے سنت کے مطابق نہیں کیا ہوگا، سنت سے ہٹ کر کے اپنی منمانی پر آپ نے اس عمل کو کیا ہوگا، یا کوئی ایسا کام ہوگا جس سے آپ کے
اس نیکی کے ثواب میں بڑی کمی ہو گئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ۔ قیامت کا دن ہوگا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسی ایسی چیزیں ظاہر ہو کے آئیں گی جس کا ہم نے گمان تک نہیں کیا تھا کہ کیا یہ بھی ہو سکتا ہے، کیا ایسے بھی ممکن ہے۔ معزز حاضرین، اپنے دلوں میں اخلاص رکھیں کہ ایسا نہ ہو کہ ہماری نیکیاں قیامت کے دن ہمارے سامنے پیش ہوں، تھک ہار کر کے ہم اللہ کے سامنے پہنچیں، ثواب کی ایک امید رکھے ہوئے ہوں، یا تو اس کا ثواب ضائع ہو چکا ہو یا پھر اس کے ثواب میں کافی کمی واقع ہو چکی ہو ہمارے اپنی نیتوں کے کھوٹ کی وجہ سے، یا پھر ہم نے اپنے عمل میں سنتوں کی صحیح طور پر پابندی نہ کی ہو، یا پھر ہم نے نیکی کر کے لوگوں پر جتایا ہو، ہم نے نیکی کو بہت اونچا سمجھا ہو، غرور و تکبر کے ہم شکار ہو گئے ہوں، ایسے اعمال بھی قیامت کے دن ندامت حسرت کا باعث بنیں گے، حسرت و ندامت کا باعث بنیں گے۔ اپنی نیکیوں کی حفاظت کریں، نیکیاں شروع کرنے سے پہلے، نیکیاں کرتے ہوئے، نیکیاں کر لینے کے بعد، تینوں حالتوں میں حفاظت ہوگی تو نیکیاں قیامت کے دن مفید اور نفع بخش ہوں گی۔ نیکیوں سے پہلے نیتوں کو صاف رکھیں، نیکیوں کے درمیان نیت کے ساتھ ساتھ سنت کا پورا خیال رکھیں، اور نیکیوں کے کر لینے کے بعد کبھی غرور کا، تکبر کا، خود پسندی کا، اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھنے کا، اپنے آپ کو نیک سمجھ لینے کا، اپنے آپ کو بہت پارسا سمجھ لینے کا، یہ جو خیال ہے اس خیال سے اپنی حفاظت کریں گے تو قیامت کے دن حسرت و ندامت سے حفاظت ہوگی، ورنہ یہی نیکیاں قیامت کے دن حسرت و ندامت کا باعث بنیں گی۔ جو آدمی فرض چھوڑ کر کے سنتوں کو کرنے لگے، قیامت کے دن سنتوں کا ثواب اگر پالے تو فرض کے چھوڑنے پر اسے افسوس ہوگا۔ جو فرض کو پابندی کے ساتھ نہ کرتا ہو، فرض کے ادا کرنے پر پابندی کے ساتھ فرض کو ادا نہ کرنے کا حسرت ندامت پچھتاوا اسے ہوگا۔ غرض یہ کہ اپنے اعمال کی حفاظت کرے تو حسرت اور ندامت سے محفوظ رہ پائیں گے۔ تو معزز حاضرین، اس قیامت کے دن کو ہمیشہ یاد رکھیں، یہ یوم الحسرہ ہے، ندامت کا دن ہے، پچھتاوے کا دن ہے، اس دن کے پچھتاوے سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں۔ آج جو خرچ کر سکتے ہو کر لیں، جتنی طاقت لگا سکتے ہو لگا لیں، جو صلاحیتیں استعمال کر سکتے ہو آج کر لیں، قیامت کے دن آپ اپنی پوری دنیا خرچ کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے لیکن آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوگا، آپ کی طاقت میں کچھ نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کی حسرت و ندامت سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، قیامت کے دن جن اعمال پر بندوں کو حسرت و ندامت ہوگی اس میں سے ایک اور عمل میں آپ کے سامنے رکھوں کہ ہم میں سے اکثر کو یہ بڑا شوق ہوتا ہے کہ ہم کہیں کے ذمہ دار بن جائیں، ہم کہیں کے امیر بن جائیں، ہمارے ہاتھ میں کوئی ذمہ داری آ جائے، ہم کہیں کے بادشاہ بنے، ہم کہیں کے گورنر بنے، ہم کہیں کے ذمہ دار بنے۔ یہ بڑا شوق ہمیں ہوتا ہے، یہ عام انسانوں کی طبیعت میں ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ان کو امارت ملے، ان کو ذمہ داری ملے، بجائے اس کے کہ ذمہ داری سے دور بھاگے، شوق سے ذمہ داریاں قبول کی جاتی ہیں۔ ذمہ داریوں کو حاصل کرنے کے لیے پورے گر اپنائے جاتے ہیں، چالیں چلی جاتی ہیں، مکر اپنایا جاتا ہے، پیسے خرچ کیے جاتے ہیں، لوگوں کو خریدا جاتا ہے۔ غرض یہ کہ یہ جو ایسا شوق لوگوں کے دلوں میں اپنے پال لیا ہے، لوگوں نے اپنے دلوں میں ایسا شوق پالا ہے کہ یہی قیامت کے دن ندامت، حسرت، رونے، گڑ گڑانے، پچھتانے کا باعث بنے گا۔
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انکم ستحرسون علی الامارہ، انکم ستحرسون علی الامارہ وانها ستکون ندامۃ وحسرہ، فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ تم ذمہ داریوں کی حرص اپنے اندر رکھتے ہو، ذمہ داریوں کی حرص اپنے اندر رکھتے ہو، بڑے بننا چاہتے ہو، ذمہ دار بننا چاہتے ہو، قیامت کے دن یہی ذمہ داریاں یاد رکھو، حسرت، ندامت، پچھتاوے کا باعث بنیں گی، پچھتاوے کا باعث بنیں گی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی مثال دیتے ہوئے کہا نعمت المرضعہ بعثت الفاطمہ، یہ ذمہ داریاں جب شروع شروع میں آتی ہیں نا بڑی میٹھی لگتی ہیں، بڑی اچھی لگتی ہیں، بڑے شوق سے بندہ اسے قبول کرتا ہے، اسے لیتا ہے، اور جب چھوٹتی ہیں بڑی تکلیف ہوتی ہے، بڑی تکلیف سے چھوٹتی ہیں۔ اس کی مثال اللہ کے نبی نے دی کہ جب بچہ ماں کا دودھ پیتا رہے بڑے شوق سے وہ پیتا ہے، اور جب ماں کا دودھ چھڑایا جائے بڑی تکلیف اسے ہوتی ہے۔ عمارتوں کا، ذمہ داریوں کا یہی مسئلہ ہے کہ دنیا میں بڑے شوق سے آپ کریں گے لیکن قیامت کا دن ہوگا حسرت و ندامت ہوگی، حسرت و ندامت ہوگی۔ معزز حاضرین، ذمہ داریاں اپنے سروں پہ نہ لیں، یہ امانتیں ہیں، یہ امانتیں ہیں جو آپ کے کندھوں پر ڈالی جاتی ہیں، جس کا قیامت کے دن آپ کو جواب دینا پڑے گا۔ معزز حاضرین، ان ذمہ داروں سے آپ جتنا دور بھاگے اتنا محفوظ رہیں گے۔ ذمہ داریاں آپ مانگ کر کے لیں گے وہی حسرت و ندامت کا باعث بنیں گی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر تم کوئی ذمہ داری مانگ کر کے لوگے، شوق سے لوگے، کمپٹیشن کر کے لوگے، الیکشن لڑ کے حاصل کرو گے، اللہ کے نبی کہتے ہیں وکلت الیہا، تم اسی کے حوالے کر دیے جاؤ گے، تم اسی کے حوالے کر دیے جاؤ گے۔ جبکہ یہی ذمہ داری اللہ کی طرف سے آئے، بغیر مانگے کے آئے، بغیر حرص کے آئے، آپ کی اہلیت کو دیکھ کر، آپ کی صلاحیت کو دیکھ کر، آپ کے اندر جو اللہ نے طاقت دی ہے اس کو دیکھ کر اگر کوئی آپ کو ذمہ دار بنا دے، اللہ کی مددیں تب نازل ہوتی ہیں، اللہ تب مدد کرتا ہے، اللہ تب راستے کھولتا ہے۔ آگے بڑھ کر اپنائیں گے، اسی کے حوالے ہو جائیں گے، اسی کے حوالے رہیں گے، اور عام طور پر یہ ذمہ داریاں قیامت کے دن پچھتانے کا باعث بنیں گی۔ روئیں گے، گڑ گڑائیں گے، حقدار آئیں گے، حق آپ کا آپ سے چھینیں گے۔ قیامت کے دن سوائے نیکیوں اور برائیوں کے کوئی اور چیز نہیں ہوگی، آپ کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی، برائیاں دوسروں کی ذمہ داروں کے سر پر لاد دی جائیں گی، ذمہ داروں کے سر پر لاد دی جائیں گی۔ تو معزز حاضرین، قیامت کے اس بہت بڑے گھاٹے سے اپنے آپ کو بچا لیں، قیامت کے دن اس ہونے والے بہت بڑے گھاٹے سے اپنے آپ کو بچا لیں۔ ذمہ داریوں کو قبول نہ کریں، ذمہ داریوں کو قبول نہ کریں، ذمہ داری آ جائے تو ذمہ داری سے اسے ادا کریں، اور اگر آپ کو محسوس ہو کہ ذمہ داری میں کمی ہو رہی ہے، حقوق ادا نہیں ہو رہے ہیں، دوسروں کے حق باقی رہ جا رہے ہیں، ذمہ داری برائے نام آ کے رہ گئی ہے، اس کا غلط استعمال ہونے لگا ہے، بھلائی آپ کی اس میں ہے، آپ اس عہدے کو چھوڑ دیں، اس ذمہ داری کو چھوڑ دیں، اس جگہ کو خالی کریں، اپنی آخرت بنائیں، اپنی دنیا کو بنانے کے فکر میں اپنی آخرت کو برباد نہ کریں۔ چاہے وہ ذمہ داری کسی مسجد کی ذمہ داری ہو، کسی مدرسے کی ذمہ داری ہو، کسی جماعت جمعیت کی ذمہ داری ہو، چاہے وہ ذمہ داری آپ اپنے گھر کی ذمہ داری کے طور پر، اپنے خاندان کے ذمہ دار کے طور پر، کسی محلے کے کاؤنسلر کے طور پر، یا پھر کسی شہر کے ذمہ دار کے طور پر، چاہے کسی ملک کے، چاہے دنیا کے، جو بھی ہو، اگر ذمہ داری آپ کو مانگنے سے ملے، یاد رکھے قیامت کے دن حسرت و ندامت کا باعث بنے گی۔ اور ذمہ داریاں اگر آ جائیں، آپ ادا نہ کر پا رہے ہو، تھوڑا سا بھی آپ کو شک و شبہ ہو، کوئی شکایت آپ سے کر رہا ہو، کوئی حقدار کے حق کا مطالبہ کر رہا ہو، اور آپ کے پاس دینے کی طاقت نہ ہو، استطاعت نہ ہو، تو ایسی صورت میں بھلائی اس بات کی ہے، بھلائی اس بات میں ہے کہ آپ ذمہ داری اٹھا کر کے دوسروں کے حوالے کریں، اپنی گردن کو بچا لیں، اپنی گردن کو بچا لیں، اپنے آپ کو بچا لیں، ورنہ قیامت کے دن کی حسرت و ندامت سے بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس ذمہ داری کے تعلق سے کہا کہ دیکھو، ذمہ داری کا شوق اور محبت، عہدے اور پوسٹ کی محبت اگر کسی کے دل میں آ جائے تو اس کے دین کو کتنا نقصان پہنچاتی ہے،
اس کے دین کو کتنا نقصان پہنچاتی ہے، اس کی مثال اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دی. فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اگر کسی بھیڑیے کو بھوکا رکھ کر کے اس کو کسی بکری کے ریوڑ پر کھلا چھوڑ دیا جائے تو بکری کے ریوڑ کو جو نقصان یہ بھیڑیے پہنچائیں گے، بلکہ اللہ کے نبی نے کہا کہ ماذیبانی جائعان، ایک بھیڑیا ہو تو مسئلہ ہلکا ہے، دو دو بھیڑیوں کو بھوکا رکھا جائے، دو دو بھیڑیے بھوکے ہوں پھر ان بھوکے بھیڑیوں کو بکریوں پر چھوڑ دیا جائے، بکریوں کی کیا حالت ہوگی؟ کوئی بکریوں کو بچانے والا نہ ہو، بھیڑیوں کو کھلے طور پر چھوڑ دیا جائے تو بکریوں کی جو حالت ہوتی ہے، بکریوں کا جو نقصان ہوتا ہے اس سے زیادہ نقصان. اگر آپ کے دلوں میں ذمہ داری کا شوق پل رہا ہے، ذمہ داری کی محبت ہے، کسی پوسٹ یا عہدے کی محبت ہے، تو یاد رکھیں بکریوں کا جو حال ہوگا اس سے کہیں زیادہ نقصان دہ آپ کے دین کا حال ہوگا. آپ کا دین تار تار ہو جائے گا، آپ کی دینداری ختم ہو جائے گی، آپ کی امانت داری ختم ہو جائے گی. قیامت کے دن کا حال تو اس سے کہیں زیادہ برا، اس سے کہیں زیادہ سخت ہوگا. تو معزز حاضرین، اپنے بھیڑیوں کو دلوں میں نہ پالیں. یہ بھیڑیے ہیں جو بکریوں کے ریوڑوں کو برباد کر دیتے ہیں، اور یہ ذمہ داری کا شوق ہے، ذمہ داری کی محبت ہے جو دلوں میں آ جائے تو دین کو برباد کر کے رکھ دیتی ہے، قیامت کے دن حسرت و ندامت کا باعث بنتی ہے. تو معزز حاضرین، قیامت کے دن کے حسرت و ندامت سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی کوشش کریں. اور بہت سے اعمال ہیں جن کا میں نے تذکرہ نہیں کیا، کچھ اعمال میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں جو عام طور پر ہماری زندگیوں میں ہوتے ہیں، ہماری صبح و شام میں ان اعمال کا دخل ہے. ان اعمال سے اپنے آپ کو بچائیں، قیامت کے دن کی حسرت و ندامت سب سے بدترین حسرت و ندامت ہے. آپ یہاں پر کوئی نقصان اٹھا لیں، اپنا چہرہ چھپا کے گھومتے ہیں، کئی دنوں تک آپ کو چھپ چھپ کے رہنا پڑتا ہے، وہ دن وہاں چھپنے کا کوئی راستہ نہیں ہوگا. اور یہاں کے نقصانات، یہاں کی جو نقصانات ہیں، یہاں کی جو رسوائی ہے، وقتیہ ہے، دو دن چار دن بعد لوگ بھول جائیں گے، آپ بھی بھول جائیں گے، لیکن وہاں کی حسرت و ندامت ہمیشہ ہمیشہ رہے گی، سب کے سامنے رہے گی، پوری مخلوق کے، پورے بنو آدم کے سامنے ہوگی. اس حسرت و ندامت سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں. رب ذوالجلال سے دعا ہے کہ یا رب ہم تمام کو ہر وہ عمل سے جو قیامت کے دن حسرت و ندامت کا باعث بنے ہماری حفاظت فرما. اور اللہ تعالیٰ جب تک ہمیں زندہ رکھے، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت کے اخلاق کا، اس کے عبادات و عقائد کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے. اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کے وہ اعمال جو ہمیں اللہ کے سامنے لا کر کے کھڑا کرتے ہوں، ان تمام بدکاریوں سے ہماری حفاظت فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں مرتے دم تک اللہ کی کتاب، اللہ کے نبی کی سنت اور سلف صالحین کے منہج کو اپنا کر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.